میرے والد صاحب باجوڑ نیوز میں سے دراز سے ڈیوٹی بحیثیت سپاہی سر انجام دے رہے تھے. والد 17 ستمبر 2017 کو تحصیلدار فواد خان کے ہمراہ تحصیل لوئی مامون کے علاقے تنگے گڑگار میں ایک بم ناکار بنانے کے عرصے جا رہے تھے کہ راستے میں اس پر ایک اور بم دھماکہ ہوا جس میں میرے والد صاحب سمیت 5 فٹ آلکار اور تحصیلدار شہید ہو گئے تھے. میں میری امی جان میرا جڑواں بھائی اور 2 چھوٹی بہنیں رہ گئے. میرا آگے پیچھے کوئی نہیں تھا. پاکستان بیت المال نے باجوڑ میں درد احساس کا آغاز کیا اور مجھے اس میں داخل کیا. میں پاکستان بیت المال کا بہت مشکور ہوں کیونکہ یہاں پر مجھے اچھا کھانا لباس اور بہترین تعلیم مہیا کی جاتی ہے. مجھے امید ہے کہ میں بھی معاشرے کا بہترین افسر بنوں گا. ایم ڈی پاکستان بیت المال سے میرا درخواست ہے کہ میرا جڑواں بھائی میری پیچھے رو رہا ہے, اس کو بھی درد احساس میں داخل کرانے کا اجازت دیتا کہ وہ بھی معاشرے کا ایک اچھا پارٹنر بن سکے. والسلام.